बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िंदगी की ठोकरें बहुत निराली होती हैं। जब भी लगती हैं किसी की असलियत दिखा जाती हैं या कुछ न कुछ सिखा जाती हैं। मेरा अल्लाह फरमाता है, डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, हर बात सुन रहा हूँ और देख रहा हूँ। ज़िंदगी मौत की इब्तिदा है और मौत ज़िंदगी का आगाज़। एक मर्द की आधी खूबसूरती तो इसकी ज़ुबान में होती है और आधी इसकी वफा में होती है। सब्र की दो सूरतें हैं, जो नापसंद हो इसे बर्दाश्त करना और जो पसंद हो इसका इंतज़ार करना। ज़बान अल्फाज कहती है, लहजा सच बताता है। खुद से ज़्यादा खुदा तक सूरत यूसुफ मिसाल है, वो आज़माता इसी चीज़ से है जो तुम्हें बेहद प्यारी होती है, ताकि इस चीज़ के मिलने की तड़प तुम्हें अल्लाह से मिलवा दे। जो बर्दाश्त करने का फ़न जानता हो वह शख्स ज़िंदगी की कोई जंग हार नहीं सकता। इल्म अपनी गलती मानता है, जहालत नहीं। दुआएं रद्द नहीं होती, बस हम इंतज़ार नहीं करते। अल्लाह हमेशा बेहतरीन वक्त पर हमारे लिए बेहतरीन फ़ैसला करता है। कुछ लोगों को हम इज़्ज़त देना चाहते हैं, मगर वो अपने रवैये से साबित कर देते हैं कि इन्हें इसकी ज़रूरत नहीं। ज़ाहिर जैसा भी हो, अंदर का इंसान मायने रखता है। अगर आप पुरसकून ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं तो अपनी ज़िंदगी से ये एक जुमला निकाल दें कि लोग क्या कहेंगे। अगर किसी के दिल की खुशी आपसे वाबस्ता है तो यकीन करें आपका वजूद काबिल रिश्क है। एक दिन तुम मुस्कुराओगे और कहोगे, या अल्लाह, यही वो चीज़ थी जिसके लिए मैं दुआ करता था। जिनको मेरी कदर नहीं, अब मुझे इनकी फ़िक्र नहीं। दूसरों का दिल तोड़कर कैसे जीते हैं लोग, कभी अपना दिल टूटे तो ज़रा जी कर दिखाएं। तुम्हारी वजह से अगर कोई बेसुकून हो जाए तो याद रखोगे तुम जालिमों में से हो। कितने ही मतकी हो जाओ मगर नफ्स से कभी बेफिक्र न होना। रिश्ते और ताल्लुकात की बका के लिए राब्ते ज़रूरी होते हैं। नज़रअंदाज करने से तो अपने हाथों से लगाए हुए दरख्त ही सूख जाते हैं। न जाने कौन सी शोहरत का गरूर है इंसान को, इंसान तो अपने आखिरी गुस्ल का भी मोहताज है। अल्लाह पाक बहुत कम लोगों के दिलों में दुआ का ख्याल डालते हैं, वरना लोग परेशान फिरते हैं, रोते हैं। यकीन रखें, जिस अल्लाह ने दुआ का ख्याल डाला वो कबूल भी करेगा। खुशकिस्मत वो नहीं जिसकी किस्मत अच्छी हो, बल्कि खुशकिस्मत वो है जो अपनी किस्मत पे खुश हो। एक बार जब अल्लाह की तरफ से नेमल बदल आ जाए तो आप भूल जाएंगे कि आपने क्या खोया है। हम किसी के लिए आसानियाँ पैदा करें या मुश्किल, वो एक ना एक दिन हमें ज़रूर मिलती हैं। कभी कभी ये एहसास बहुत सुकून देता है कि कोई आपके इंतज़ार में बेचैन है। अल्लाह तुम्हें तुम्हारी दुआओं के ज़रिए ही आजमाता है। वो ताहैर इसलिए करता है ताकि तुम्हारा यकीन देख सके। वो रब आजमाता है तुम्हें तुम्हारे दिल के करीब चीज़ों से। अपनी औकात किसी की नज़र में देख लो तो फिर कभी इस जगह दस्तक मत दो। अपने फ़ैसले अच्छी नीयत के साथ करें, क्योंकि यही अच्छी नीयत से किए गए फ़ैसले अच्छी किस्मत बनाते हैं। दुआएं नसीब से नहीं बल्कि नसीब दुआओं से बदलता है। तुम इतने यकीन से मांगोगे, तुम्हारे यकीन के बाद कहानी मौजों की लिखी जाए। वो मुस्तकबिल जिसकी फ़िक्र आपको हलकान किए हुए है, अगर आप इसका हिस्सा ही ना हो तो। ज़िंदगी में हम जो चाहते हैं वो आसानी से नहीं मिलता, लेकिन ज़िंदगी का सच भी तो यही है कि हम भी वही चाहते हैं जो आसान नहीं होता। ऐ अल्लाह, मुझे अपनी मोहब्बत में ऐसा मुकम्मल कर दे कि मुझे तेरी रज़ा के अलावा कोई चाहत ना रहे। इंसान वो लड़ाई कभी नहीं जीत सकता जिसमें दुश्मन इसके अपने हों। हमेशा मीठे अल्फाज बोलो ताकि कभी अल्फाज वापस लेने पड़े तो कड़वे ना लगें। ज़िंदगी में की गई गलतियाँ आपको सोचना, बोलना और समझना सिखा देती है। मतलब कि कश्ती पर सवार लोग बहुत जल्द मुखलिस लोगों से बिछड़ जाते हैं। वो जो चाहे तो क्या नहीं मुमकिन, वो ना चाहे तो क्या करे कोई। ज़िंदगी को खुशगवार बनाने के लिए एक छोटा सा असूल अपनाएं, रोज़ाना कुछ अच्छा याद रखें, कुछ बुरा भूल जाएं। अच्छे लोगों की यही हामी होती है कि वो सबको अच्छा समझ लेते हैं।
آسمانوں پر قبولیت اور مقبولیت کے ضابطے الگ ہوتے ہیں۔ اکثر زمین والوں کے دھتکارے ہوئے آسمان والوں کے لاڈلے ہوتے ہیں۔ دھوکہ کھانے کے بعد تقریباً ہر انسان پر ایک وقت ایسا ضرور آتا ہے جب اس میں بلا وجہ کی دوستیاں، زبردستی کے تعلقات اور غیر ضروری گفتگو کرنے کی چاہ ختم ہو جاتی ہے۔ ہم نے اخلاق کے شیشے میں لہو پیچ کیا، پھر بھی لوگ منافق تھے، منافق ہی رہے۔ اگر زندگی عارضی ہے، مشکلات بھی مستقل نہیں، اپنے رب کی شکر گزاری کرتے رہو۔ جو مزہ بخش دینے میں ہے وہ بدلہ لینے میں نہیں۔ والدین اور درخت دونوں بوڑھے ہو جاتے ہیں، لیکن ان کی چھاؤں ہمیشہ گنی رہتی ہے۔ لوگ تم سے جو چاہیں چھین لیں، تمہارا مقدر نہیں چھین سکتے۔ خاموشی نامناسب سوالوں کا اور مسکراہٹ ہر حالات کا بہترین رد و عمل اور بہترین جواب ہے۔ معاملات اللہ کے سپرد کرنا ہی بہترین ہوتا ہے، کیونکہ ہم خود بھی اپنے ساتھ اتنے مخلص نہیں ہوتے جتنا اللہ ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ کسی کو دکھ دینا ایک قرض ہے جو آپ کو کسی اور کے ہاتھوں ملے گا۔ دکھ تو سب کی زندگی میں ہوتے، خوش تو بس وہ رہتے ہیں جن کے پاس یہ احساس ہو کہ رب ہے نہ سنبھال لے گا۔ کچھ لوگ اپنی اکڑ کی وجہ سے قیمتی رشتے کھو دیتے ہیں اور کچھ لوگ رشتے بچاتے بچاتے اپنی قدر کھو دیتے ہیں۔ میں نے میری قسمت کو اللہ پر چھوڑ دیا، اس لیے نہیں کہ اللہ بہتر کرے گا، بلکہ اس لیے کہ اللہ سے بہتر کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ سنو، وہاں بیٹھ کر رونا بہت سکون دیتا ہے جہاں اللہ کے سوا دیکھنے والا کوئی نہ ہو۔ ہر ایک شخص پر لازم ہے کہ وہ تنہائی میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے ان پر استغفار کرے۔ نماز اور قرآن سے تعلق بنا لیجئے، جوانی بار بار نہیں ملا کرتی اور ہر یقین کے بعد منزل کن کی ہے۔ گناہ کے دوران موت نہ آنا اور گناہ کے بعد توبہ کی مہلت ملنا اللہ پاک کا بڑا احسان ہے۔ عقل کو خواہش پر فضیلت حاصل ہے، کیونکہ عقل زمانے کو تمہارے ہاتھوں میں دے دیتی ہے، جبکہ خواہشیں تمہیں زمانے کا غلام بنا دیتی ہیں۔ کوئی بھی غروب ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا اور کوئی طلوع بھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتا۔ بہترین ہے وہ لوگ جو زندگی کے عروج و زوال میں اپنے رب کی رضا پر شکر گزار رہتے ہیں۔ کبھی کبھی چپ رہنا شکایت کرنے سے زیادہ بہتر ہے۔ جب اللہ کا کرم ہو جاتا ہے، سالوں کی محنت کا پھل لمحوں میں ملنے لگ جاتا ہے۔ کوشش کے باوجود بھی ہم کچھ لوگوں کے لیے پتھر نہیں بن پاتے، مگر اس کوشش میں ہم ارد گرد کے باقی لوگوں سے بیزار ہو جاتے ہیں۔ گفتگو کیجیے، مگر ذرا احتیاط کے ساتھ، لوگ مر بھی جاتے ہیں الفاظ کے ساتھ۔ اللہ کی عطاؤں پر الحمدللہ اور اپنی خطاؤں پر استغفر اللہ کہنا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ کسی رشتے کو کتنی بھی محبت سے باندھا جائے، لیکن اگر عزت اور لحاظ چلا جائے تو محبت بھی چلی جاتی ہے۔ لوگ ہمیشہ اپنی مرضی کے مطابق سوچتے ہیں، اس لیے انہیں وضاحتیں دینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ درگزر کیا کریں، یہ روح کے لیے بہترین صدقہ ہے۔ خاموش رہیں، امیدیں نہ لگائیں، ورنہ خدشات بڑھ جائیں گے۔ بے سکونی رگوں میں اذیت بن کر ناچے گی۔ کبھی کسی کو اپنے جینے کی وجہ نہ بنائیں۔ زندگی خوبصورت لوگوں سے خوبصورت نہیں ہوتی، زندگی مخلص لوگوں سے خوبصورت ہوتی ہے۔ پانی اگر خاموش ہے تو گہرائی سے مذاق نہیں کرتے۔ اگر یہ وقت آزمائش کا ہے تو اگلا وقت معجزوں کا ہوگا۔ عجیب ہے تیری دنیا کے لوگ، یا رب جتنی محبت ہو اتنا ہی گرا ہوا سمجھتے ہیں۔ ذکر سے نہیں فکر سے پتہ چلتا ہے اس دنیا میں اپنا کون ہے۔ احترام ایک ایسا قدم ہے جو محبت سے ہزاروں میل آگے ہے۔ سیکھا ہے میں نے زندگی سے ایک یہ سبق بھی، کوئی کتنا بھی اپنا کیوں نہ ہو، پہلے وہ اپنا ہی سوچتا ہے۔ آپ سے محبت کرنے والا شخص آپ کو سنے بغیر ایک دن بھی نہیں رہ سکتا۔ کوئی بھی شخص اپنی زندگی میں اتنا مصروف نہیں ہوتا کہ کچھ لمحے نہ نکال سکے۔ زندگی آسان ہوتی ہے، دکھاوا مشکل بنا دیتا ہے۔ جو رات کے بعد صبح اور گرمی کے بعد ٹھنڈ دیتا ہے، وہی خدا پریشانی کے بعد خوشیاں بھی دے گا۔ ہر رکاوٹ میں کوئی نہ کوئی بہتری چھپی ہوتی ہے، یہ بات اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ کسی کو دیا گیا ایک آنسو عمر بھر کی عبادتوں پہ
پانی پھیر سکتا ہے۔ بے شک اخلاق کی خوبصورتی دلوں کو فتح کر لیتی ہے۔ انسان بہت خود غرض ہے، پسند کرے تو برائی نہیں دیکھتا اور نفرت کرے تو اچھائی نہیں دیکھتا۔ ان لوگوں کا رشتہ بہت خاص ہوتا ہے جن کے جذبات الفاظ کے محتاج نہ ہوں۔ خاموشیاں ہی بہتر ہیں، لفظوں سے لوگ ٹوٹ جاتے ہیں۔ مجھے اپنے نرم مزاجی چھوڑ کر تلخ ہونا پڑا، کچھ رشتوں نے اذیت دینے کی حد کر دی تھی۔ کچھ لوگ صرف یہ دیکھنے کے لیے آپ کے پاس دوبارہ آتے ہیں کہ آپ اب بھی پہلے جتنے بے وقوف ہیں کہ نہیں۔ لوگ ہم سے جل رہے ہیں، مطلب کہ ہم صحیح چل رہے ہیں۔